बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम रिसाला वज़ाइफ के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज एक रात का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ। अगर कोई बंदा रात को सिर्फ़ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ लेता है तो सुबह होते ही एक बंदा 50 लाख देने आ जाएगा। रिज़्क़, दौलत, शोहरत जो चाहे मांग लो, सिर्फ़ एक रात का वजीफ़ा है। अल्लाह वालो, रात के वक्त ये वजीफ़ा 7 बार पढ़ना है, क्या पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, हर चीज़ को आपके हवाले करूँगा। ये वजीफ़ा उन बहनों और भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, जो कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ के बावजूद कामयाब नहीं होते, जिनकी जवान बेटियां हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, या तो रिश्तों में कोई परेशानी आ जाती है या रिश्तों में कोई बंदिश है। सिर्फ़ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। बेटी के रिश्तों में जितनी भी रुकावटें, बंदिशें हैं, हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। अगर इसके अलावा कोई बंदा परेशान है अपने कारोबार की वजह से, कारोबार में तरक्की चाहता है या चलता कारोबार बंद हो रहा है, आप अपने रिज़्क़ और दौलत में इजाफे के लिए सिर्फ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ कर देखिए। अगर आप कर्ज़दार हैं, करोड़ों का कर्ज़ है, कर्ज़ ख़त्म होने का नाम तक नहीं ले रहा, कर्ज़दार ख़ुद पढ़ ले तो बेहतरीन है। क्योंकि जिस पर मुश्किल वक्त होता है, जो तंगदस्त होता है, जो गुर्बत का शिकार होता है, उसकी आंखों में आंसू भी खुद ब खुद आ जाते हैं। और रब को मांगने वाले की आंखों में आंसू बहुत पसंद है। अल्लाह वालो, आप कर्ज़दार हैं, परेशान मत होइएगा, मायूस मत होइएगा। सिर्फ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। रातों रात कोई फ़रिश्ता, कोई अल्लाह का नेक बंदा, कोई अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का वली आ जाएगा और 50 लाख भी मांगोगे तो दे जाएगा। बात सारी यकीन पर आती है, क्योंकि इंसान जैसा गुमान करता है, उसकी गुमान के मुताबिक रब उसे अता करता है। और जब इंसान का यकीन ही कामिल नहीं होगा, जब इंसान ये समझता है कि मैं वजीफ़ा पढ़ लिया, देखो अब क्या होता है, वजीफ़ा करके लेट नहीं जाना। वजीफ़ा करने के बाद आपने अपने काम में, अपने मकसद के लिए मेहनत को जारी व सारी रखना है। मेहनत करते रहिए। मेहनत करने से रब आपके काम में आसानियाँ पैदा करेगा और आपकी गैबी मदद हो जाएगी और आप यकीनन अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। कुछ लोग कहते हैं वजीफ़ा पढ़ लिया, मेरा काम नहीं होता। अल्लाह वालो, हीला कर वसीला रब बनाएगा। सीधी सी बात है, देने वाली ज़ात सिर्फ रब काबा की है। आज रब को मनाने का, आज रब को राज़ी करने का, आज रब से अपनी हर बात मनवाने का एक ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसा अमल आपके हवाले करूँगा जिसे सिर्फ 7 बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह आप रात को ये वजीफ़ा पढ़ कर सोएंगे, सुबह आँख खुलने से पहले गैबी मदद के नज़ारे खुद अपनी आँखों से देखेंगे। अगर कर्ज़दारों के कर्ज़ एक रात में गुजर जाएं, बेरोज़गारों को रोज़गार मिल जाए, बे औलादों की बे औलादी का ख़ातिमा हो जाए, ला इलाज बीमारियों को शिफाए कामिला मिल जाए, हर मुश्किल परेशानी का गैबी ख़जानों से ख़ातिमा हो जाए, तो एक रात को सिर्फ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ने के कितनी फ़जीलत व बरकत है। मेरा बस चलता, मैं हर उस परेशान अफराद को जो कमेंट्स करते हैं, अपनी परेशानियों के लिए वज़ाइफ पूछते हैं, मैं उनसे कहता कि आज रात को सिर्फ 7 बार ये वजीफ़ा पढ़ कर देख लेना। अगर एक रात में तकदीर के बंद ताले ना खुल जाएं, एक रात में दुआएं कबूल ना हो जाएं, एक रात में मकासिद की गैबी मदद ना हो जाए, तो फिर कहना। हम रब से मांगते नहीं हैं, हमें रब से मांगने का तरीका ही नहीं आता। एक छोटी सी मिसाल है, आज किसी दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार से 10,000 भी मांगना पड़ जाए तो हम उसके सामने रोते हैं, आंखों में आंसू ले आते हैं कि किसी तरह सामने वाले के दिल में तरस आ जाए और वो हमें पैसे दे दे। दुनियावी तरीके से मांगने के लिए रोना भी पड़े तो हम कहते हैं बस 10,000 मिल जाए। वो रब जो ख़जानों का मालिक है, जो अर्श इलाही को उठाए हुए है, ज़मीन को बिछाए हुए है,
سمندر میں خوراک پہنچا سکتا ہے، کیا وہ آپ کی اور میری حاجت کو پورا نہیں کر سکتا؟ کبھی رب کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر مانگا ہے، کبھی رب کے سامنے ہاتھ جوڑ کر ضد کر کے بچوں کی طرح مانگا ہے؟ میرا رب تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ خدا را اپنے قبلہ کو درخ کیجئے، آپ رب سے مانگیے، آپ اپنے یقین کو کامل بناتے ہوئے آج رات صرف 7 بار یہ وظیفہ پڑھ کر دیکھیے۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ نے اگر گاڑی، دولت، شہرت جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسا مانگو گے، آپ کو مل کے رہے گا۔ تو آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، رسالہ وظائف پر آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ رات کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہے تو نماز مغرب کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عشاء کے بعد پڑھ لیں، پوری رات موجود ہے، تہجد کے وقت پڑھ لیں۔ آپ جب چاہیں یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، آپ روزانہ رات کو پڑھ سکتے ہیں، آپ کسی بھی رات کو یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفے کا طریقہ غور سے سن لیں اور سمجھ لیں۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا درود ابراہیم جو نماز والا درود پاک ہے، الحمدللہ سب کو آتا ہے، اس درود کی بڑی فضیلت و برکت ہے، درود ابراہیم پڑھ لیں۔ کم از کم 3 بار درود پاک پڑھتے ہی آپ نے ایک بار اپنے مقصد کی نیت بھی کر لینی ہے، کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ قرض دار ہیں، بہت سے بے اولاد ہیں، بہت سے بے روزگار ہیں۔ کوئی گھر میں سکون اور برکت چاہتا ہے، کوئی رزق اور دولت سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، جس کی جو حاجت ہے، جو پریشانی ہے، جو مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کر لے، اور نیت کرتے ہی آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، اور جب تک عمل مکمل نہ ہو جائے آنکھوں کو مت کھولیے گا۔ آنکھیں بند کرتے ہوئے یوں محسوس کیجئے سامنے تصور میں روضہ رسول کی جالیاں ہیں، آپ رب کے محبوب کے سامنے بیٹھ کر رب سے عرضیں کر رہے ہیں کہ مولا کریم تجھے تیرے پیارے محبوب سے محبت کا واسطہ میری اس حاجت کو پورا کر دے۔ دل ہی دل میں اس طرح مانگتے چلے جائیں، اور زبان پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ قل هو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو، جب رات کو سامنے روضہ رسول کی جالیوں کا تصور کرتے ہوئے، دل ہی دل میں محمد مصطفیٰ کے وسیلے سے مانگتے ہوئے سورہ اخلاص کو پڑھا جاتا ہے، رب کی وحدانیت کو بیان کیا جاتا ہے، رب کی بے نیازی کو بیان کیا جاتا ہے، میرا رب بیٹھے بیٹھے تقدیر کے بند تالے کھول دیتا ہے۔ 7 بار سورہ اخلاص پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ زیادہ سے زیادہ 2 منٹ۔ صرف 2 منٹ میں 7 بار سورہ اخلاص پڑھ لی جائے گی، اور 7 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے اگر آپ 7 بڑی حاجات، 7 ناممکن حاجات کو بھی لے کر بیٹھو گے تو ناممکن خواہشات ممکن ہو جائیں گی، ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی، بے روزگاروں کو روزگار مل جائے گی، بے اولادوں کو اولاد مل جائے گی، میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لو، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھ لو، غیبی خزانوں سے مدد کے لیے پڑھ لو۔ دنیا کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے رات سونے سے پہلے صرف 7 بار سورہ اخلاص پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ راتوں رات غیبی خزانوں سے مدد آ جائے گی۔ صبح اٹھتے ہی جس چیز میں ہاتھ ڈالو گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ صبح اٹھتے ہی ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ در در کی ٹھوکریں کھانا پڑیں گی۔ جس طرف قدم بڑھاؤ گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ رات کو صرف 7 بار سورہ اخلاص پڑھیے، اور آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب یہاں تک وظیفہ مکمل کرنے کے بعد اب آپ نے سب سے ضروری بات جو کرنی ہے، 7 بار سورہ اخلاص اول آخر درود پاک کے بعد آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے صرف اور صرف رب کا ایک نام پڑھنا ہے، اور جب تک نیند نہ آ جائے، جب تک آپ سو نہیں جاتے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بستر پر لیٹے ہوئے صرف ایک نام رب کا پڑھتے چلے جانا ہے۔ یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ اللہ والو، یہ وہ وظیفہ آپ کے حوالے کر دیا ہے
جو سینے کا راز تھا بے حد عظمت عمل ہے۔ لوگوں نے اپنی نصیب اور تقدیر کے 4 چاند اس وظیفے سے لگوائے ہیں۔ آپ نے 7 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، بتائے گئے طریقہ و ترتیب سے پڑھنی ہے، پھر جب تک نیند نہ آ جائے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بستر میں لیٹ کر یا وہابو یا وہابو یا وہابو اگر گن کر 100 دانوں پر پڑھ لیتے ہیں تو بہترین ہے، نہیں تو آپ جتنا کھلا، جتنا زیادہ، جتنا تونگری کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں پڑھتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ راتوں رات آپ کی مدد کو فرشتے آ جائیں گے، راتوں رات نصیب میں لکھی مایوسیاں پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسا مانگو گے مقدر ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ ایسے بہت سے وظائف آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا، عمل خود بھی کیجئے، دوسروں کو بتائیے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔